نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الم تر ان الله انزل من السماء ماء کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ آسمان سے پانی برساتا ہے اور پھر اس کے ذریعے سے ہم طرح طرح کے پھل نکال لاتے ہیں جن کے رنگ مختلف ہوتے ہیں. بارش کا پانی ایک رنگ کا ہے, پھلوں کے جوس مختلف رنگوں کے ہیں. پہاڑوں میں بھی سفید اور سرخ اور گہری سیاہ دھاریاں پائی جاتی ہیں, یعنی دنیا رنگوں سے بھری ہوئی ہے. آپ سوچیں اگر دنیا بلیک اینڈ وائٹ ہوتی تو کیا ہوتا. پہاڑوں میں بھی سفید سرخ اور گہری سیاہ دھاریاں پائی جاتی ہیں جن کے رنگ مختلف ہوتے ہیں. اسی طرح انسانوں اور جانوروں اور مویشیوں کے رنگ بھی مختلف ہیں. انما یخش اللہ من عباده العلماء, حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے بندوں میں سے صرف علم رکھنے والے لوگ ہی اس سے ڈرتے ہیں. اور یہاں کس علم کی بات ہوئی ہے؟ کائنات کے علم کے پیچھے. یعنی پہاڑوں کی دھاریوں کی طرف غور کرو, پھلوں کی طرف, انسانوں کی طرف, مویشیوں کی طرف. ان چیزوں سے بھی انسان اللہ تعالیٰ کو پا سکتا ہے. جتنا جتنا انسان ان چیزوں میں غور و فکر کرتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ کو سمجھتا جاتا ہے اور اس کے قریب ہوتا جاتا ہے. اور جتنی اللہ کی معرفت زیادہ ہوگی اتنا ہی اللہ کی عظمت کا احساس زیادہ ہوگا. کسی بھی چیز کو جان لینے کے بعد اس کی اصل قدر و قیمت معلوم ہوتی ہے. اس کے عیب و ہنر جب کھلتے ہیں کسی بھی چیز کے تو انسان کو اس کی قدردانی اتنی ہی زیادہ ہو جاتی ہے. دنیا کی حقیقت اس پہ خوب آشکارا ہو جاتی ہے. دنیا کی اصلیت خوب سمجھنے لگتا ہے. دنیا سے دھوکہ نہیں کھاتا. پھر شیطان کی چالیں بھی خوب سمجھتا ہے کہ کہاں کہاں سے اس کو ورغلایا جاتا ہے. اپنے خیرخواہ اور اپنے بدخواہ کا خوب فرق سمجھتا ہے, کیونکہ معرفت رکھتا ہے نا, آنکھیں کھلی رکھتا ہے, اندھیرے اور روشنی کا فرق جانتا ہے. لہذا اس کے شوق اور دلچسپیاں بدل جاتے ہیں, اس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے, اس کے اندر ایک سنجیدگی آ جاتی. پھر نان سیریس ایٹیچیوڈ نہیں ہو سکتا اس کا. پھر اس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے. وہ ہر کام آخرت کے لیے کرنے لگتا ہے. وہ دنیا سے بڑھ کر آخرت کو چاہنے لگتا ہے. وہ اپنے مال کو صرف اپنا نہیں سمجھتا, اس میں دوسروں کا حق سمجھتا ہے. وہ اپنے علم کو امانت سمجھتا ہے اور دوسروں تک پہنچاتا ہے. وہ علم کے خزانے پر سانپ بن کے نہیں بیٹھتا کہ دوسروں کو اس سے فیض یاب نہ کرے. سفیان ثوری کہتے ہیں کہ علماء کی تین قسمیں ہوتی ہیں. پہلا عالم باللہ و عالم بامر اللہ. یہ وہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے اور اس کے حدود اور فرائض کو جانتا ہے. دوسرا صرف عالم باللہ ہوتا ہے, جو اللہ سے ڈرتا ہے لیکن حدود اور فرائض سے بے خبر ہوتا ہے. تیسرا صرف عالم بامر اللہ ہوتا ہے, جو اللہ کے حدود اور فرائض کا علم تو رکھتا ہے لیکن خشیت سے عاری ہوتا ہے, اس کے دل میں خدا کا کوئی خوف نہیں ہوتا. اب خود کو پرکھ کے دیکھیے کہ تین قسموں میں سے کون سی قسم ہے. پہلا عالم باللہ و عالم بامر اللہ. امر اللہ کا مطلب اللہ کے حکم کا عالم, اللہ کے دین کا عالم. اللہ کو بھی جانتا ہے, پہچانتا ہے اور اس کے دین کو بھی پہچانتا ہے. دوسرا صرف اللہ کو پہچانتا ہے, اللہ کی عظمت تو ہے لیکن اس کے دین کے بارے میں کچھ علم نہیں رکھتا. اور تیسرا صرف دین کو جانتا ہے, علم بڑا رکھتا ہے لیکن اللہ کی پہچان نہیں ہے صحیح طور پر, اس سے نہیں ڈرتا. بہت سے لوگ عربی خوب جانتے ہیں, بڑی مہارت رکھتے ہیں علم میں, لیکن دل میں خدا کا کوئی خوف نہیں. قرآن فر فر پڑھنا جانتے ہیں لیکن دل خشیت سے خالی ہے. اور کچھ لوگ بظاہر خوف خدا رکھتے ہیں مگر یہ نہیں پتا کہ کرنا کیا چاہیے. اب اسی لیے یہ کہا گیا کہ ہر عالم کے پاس مت جاؤ, یعنی ہر ایک کو عالم سمجھ کر اس کی صحبت مت اختیار کرو, سوائے اس کے جو شک سے یقین کی طرف لائے. عالم کی پہچان کیا ہے؟ جو لوگوں کو کنفیوژن سے نکال کر یقینی علم دے, جو ریاکاری سے نکال کر اخلاص کی طرف لائے. یہ یخش اللہ والے علماء کی صفات بیان کی جا رہی ہے نا, جو ریاکاری سے نکال کر اخلاص کی طرف لائے.
تکبر سے نکال کر تواضع کی طرف بلائے، یعنی تکبر کی نفی کرے اور عاجزی سکھائے، دنیا کے لالچ سے نکال کر آخرت کی طرف توجہ دلائے، عداوت سے نکال کر، دشمنیوں سے نکال کر خیرخواہی کی طرف بلائے، یعنی اس بات کا سبق نہ دے کہ آپس میں عداوت رکھو اور مارو پیٹو، ایک دوسرے کو قتل کرو اور مسجدیں ڈھاؤ ایک دوسرے کی، بلکہ اس کی بجائے خیرخواہی کی طرف بلائے. ہر عالم کے پاس جس نے عالم کا ٹائٹل لگا رکھا ہے مت بیٹھو، سوائے اس کے جو شک سے یقین کی طرف، ریاکاری سے اخلاص کی طرف، تکبر سے تواضع کی طرف، دنیا کے لالچ سے، دنیا سے بے رغبتی کی طرف، عداوت سے خیرخواہی کی طرف بلائے. اب دیکھیں کہ جب ہم نے کسی جسمانی مرض کا علاج کرانا ہوتا ہے نا، تو ہم دیکھتے ہیں، پوچھتے ہیں اس کی ڈگری جعلی تو نہیں، تجربہ کار ہے نا. ایک چھوٹی سی دانت کی ٹریٹمنٹ کرانی ہوتی ہے تو ہم سوچ سمجھ کے پوچھ کے، آنکھ کا آپریشن کروانا ہو تو خواہ کچھ پیسے زیادہ لگ جائیں، ایک شہر سے دوسرے شہر میں، ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانا پڑے، کس قدر احتیاط کرتے ہیں. لیکن جب دین کا معاملہ آتا ہے کوئی معیار ہی باقی نہیں رہتا کہ وہ شرائط بھی پوری ہو رہی ہیں یا نہیں. اسی وجہ سے آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں علم تو بڑا عام ہو گیا ہے لیکن خوف خدا باقی نہیں رہا، خشیت الہی باقی نہیں رہی. اس لیے کہ جب اپنے ہی دل میں نہ ہو تو دوسروں کے اندر کیسے پیدا کی جائے گی. تو ایک عالم کا کام صرف علم پھیلانا نہیں، صرف بڑی بڑی بحثیں کرنا نہیں، صرف چیزیں رٹ لینا نہیں، بلکہ اس کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ وہ خدا سے کتنا ڈرتا ہے. ان اللہ عزیز غفور، بے شک اللہ غالب ہے، بخشنے والا ہے. ان الذین یتلون کتاب اللہ، بے شک وہ لوگ جو اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. اب یہاں علماء کی چند صفات بتائی جائیں گی، یعنی اسی کے ریفرنس میں آگے بات آ رہی ہے نا، ویسے عام بھی ہے لیکن خاص طور پر علماء ہی کے حوالے سے چند باتیں. یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی تلاوت. پرکھیے خود کو، کیا علم والے کہلانے کے حقدار ہیں؟ پوچھیے خود سے، روز صبح سب سے پہلے کیا اٹھاتے ہیں؟ اللہ کی کتاب یا کچھ اور کھلتا ہے؟ یتلون کتاب اللہ، واقام الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے ہیں. وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیہ، اور خرچ کرتے ہیں اس میں سے جو ہم نے ان کو رزق دیا، چھپ کر بھی، دکھا کے بھی. یعنی صرف لوگوں کو خرچ کرنے کا اور صدقے خیرات کا حکم نہیں دیتے، خود بھی کرتے ہیں، اپنی جیب سے بھی نکالتے ہیں. وہ صرف چندہ مانگنے والے نہیں ہوتے، پہلے اس میں خود ڈالنے والے ہوتے ہیں. وانفقوا مما رزقناهم، اس میں سے جو دیا ہم نے ان کو، سرن، چھپا کے، پوشیدہ، خفیہ خفیہ، اندھیرے میں، رات کو. وعلانیہ، اور کبھی دکھا کے بھی، بتا کے بھی، تاکہ دوسروں کو بھی خیال آئے. اور خصوصاً فرائض اور واجبات. یرجون تجارتن، وہ ایک ایسی تجارت کے امیدوار ہیں، لن تبور، جس میں گھاٹا ہے ہی نہیں، جس میں خسارہ ہونا ہی نہیں، جس میں کوئی نقصان نہیں. یہ کس کے ساتھ وعدہ ہے؟ یتلون کتاب اللہ، اقام الصلاۃ، انفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیہ، لیوفیہم اجورہم، تاکہ وہ پورا کر کے دے ان کو ان کے اجر. ویزیدہم من فضلہ، اور صرف ان کے کیے کا بدلہ نہیں، اپنے فضل سے اور زیادہ دے. یہی تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے نا، کہ وہ انسان کو صرف اس کے اعمال کا صلہ نہیں، اس لیے کہ اعمال تو اتنے ہیں ہی نہیں کہ انسان ان سے کچھ بھی لے سکے. اب دیکھیے کہ دنیا میں جتنا بھی کوئی شخص مالدار ہو، کیا پوری دنیا خرید سکتا؟ ہرگز نہیں. کوئی ایسا مالدار نہیں ہے کہ جو ساری دنیا کا سودا کر سکے. اور جنت کی وسعت تو آسمان اور زمین کے برابر ہے، صرف زمین میں آسمان بھی لپٹتے ہیں اس میں. تو ساری زندگی کی مال کمانے کی کوشش سے ہم دنیا بھی خرید نہیں سکتے، تو ساری زندگی کے نیک اعمال سے ہم اس قابل نہیں کہ جنت خرید سکیں. اس لیے
محسنین کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کا صلہ بھی دے گا اور اس سے بڑھ کر اپنے فضل سے بھی ان کو دے گا. اسی لیے ان کی تجارت محفوظ تجارت ہے. خسارہ کیسے ہو سکتا ہے جس میں اللہ کا فضل پڑ جائے؟ انہ غفور شکور, بے شک وہ بخشنے والا ہے کمی کوتاہی کو اور قدردان ہے. یہ قدردانی ہی ہے, اسی وجہ سے صرف اجر نہیں مزید بھی دے گا. شکر کا معنی کیا ہے؟ تھوڑے عمل کا زیادہ بدلہ دینا. اور بندوں میں شکور کون ہوتا ہے؟ جو اپنی ساری خواہشات کی تکمیل نہ بھی کر پائے تو بھی اللہ سے ناراض نہ ہو, کسی کمی کے موقع پر بھی وہ شکر کرتا ہے الحمدللہ. کوئی چھوٹی تکلیف آ جائے تو بھی شکر گزار ہوتا ہے الحمدللہ بڑی نہیں آئی. یہ نہیں کہتا کہ میں ہی رہ گیا تھا اس آزمائش کے لیے. اور انسان اگر دوسروں کی تکلیفیں دیکھے تو اپنی بھول ہی جاتا ہے. والذی اوحینا الیک من الکتاب, اور وہ چیز جو ہم نے آپ کی طرف کتاب میں سے وحی کی, ہو الحق, کو وہی حق ہے, سچ ہے, سچائی یہیں پر ہے اس کتاب کے اندر. مصدقا لما بین یدی, جو پہلی کتابوں کی بھی تصدیق کرتی ہے, اور یہی اس کے سچا ہونے کی دلیل ہے کہ یہ پچھلی کتابوں کو مانتی ہے. ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر, بے شک اللہ اپنے بندوں کے بارے میں خبر بھی رکھتا ہے, دیکھتا بھی ہے. ثم اورثنا الکتاب, پھر وارث بنا دیا ہم نے کتاب کا, اسی کتاب کا. کس کتاب کا؟ جو آپ کی طرف اتاری گئی, جو اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے. اسی کتاب, اسی قرآن کا وارث بنا دیا ہم نے جو پیغمبر پر اتاری گئی تھی. کس کو؟ الذین اصطفینا من عبادنا, لوگوں میں سے اپنے ان بندوں کو جنہیں ہم نے چن لیا. چنے ہوئے بندوں کو یہ کتاب دی. اس کے دو معنی عموماً کیے جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ پوری نسل انسانی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اس کام کے لیے چن لی گئی, یعنی صحابہ کرام کی طرف اشارہ ہے جنہوں نے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ورثے کو سنبھالا, اس کو جمع کیا, اس کو کتابی شکل دی, اس کو یاد کیا, اس میں غور و فکر کیا, اس پر عمل کیا, اس کو دنیا بھر میں پھیلایا. چنے ہوئے لوگ تھے وہ, الذین اصطفینا من عبادنا. اور ویسے بھی جو شخص اس کتاب کو اٹھانے کے لائق ہو جائے, اس کی خدمت کرے, وہ ایک طرح سے چنا ہوا ہی ہوتا ہے. ورنہ دنیا میں کام تو بے شمار ہوتے, بہت سے لوگ ان چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے. من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے. جس کو وہ چن لیتا ہے وہ اس کتاب کی خدمت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو احسان کر دیا, چن لیا. انبیاء کے وارث علماء ہوتے ہیں, العلماء ورثۃ الانبیاء, چونکہ پیچھے بھی علماء کی بات ہوئی نا, تو اسی کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی. اپنے بندوں میں سے جن کو ہم نے چن لیا تھا انہیں اس کتاب کا وارث بنا دیا. وارث کیا ہوتا ہے؟ جیسے دوسرے لفظوں میں خلائف آتا ہے, جانشین, یعنی ایک کے بعد ایک آ رہا ہے جو اس کتاب کو اٹھاتا ہے. لیکن ان چنے ہوئے بندوں کی بھی کئی قسمیں ہیں. فمنہم ظالم لنفسہ, ان میں سے بعض اپنی جان پہ ظلم کرنے والے ہوتے ہیں. اب اس بات کو خود پر لے کر دیکھیے, یہ اللہ کا احسان تھا نا, اس نے پورے شہر میں سے ہم کو چن لیا کہ ہم اور کاموں کو نمبر ٹو لے جائیں اور اس کتاب کو اٹھا لیں اور دن رات پڑھیں اور یاد کریں اور اسی کی فکر کریں اور اسی کے ساتھ لگے رہیں. اس نے چنا نا, ہم میں تو کچھ نہیں تھا, ہم تو معلوم نہیں کن کاموں میں لگے ہوئے تھے. اس نے ہمارے لیے یہ راستہ کھولا, اس نے یہ راستہ دکھایا. کبھی زندگی کے پلٹنے والے اوراق کو پلٹ کر پیچھے تک لے جائیے, کل تک کیا تھا ہماری پرائیورٹیز میں سے, کیا لکھا جا رہا تھا, دن رات کن کاموں میں گزر رہے تھے, اور وہ ورق پلٹ کر کیا لکھا جانے لگا. ہم نے تو یہ سب کچھ سوچا بھی نہ تھا, یہ تو اس نے چن لیا. لیکن اس نے تو انعام کیا, مگر ہم نے کیا کیا؟ یہ ہم اب کس گروہ میں ہیں چنے جانے کے بعد؟ فمنہم, ہم کی ضمیر کس کی طرف جاتی ہے؟ چنے ہوئے بندوں کی طرف. فمنہم ظالم لنفسہ,
ان میں سے بعض اپنی جان پر ظلم کرنے والے، قرآن پڑھنے کے باوجود فرائض میں کوتاہی کرنے والے، حرام چیزوں کا ارتکاب کرنے والے، نیکی میں پیچھے رہنے والے۔ ظالم کون ہوتا ہے؟ جو کسی چیز کو اس کا حق نہ دے۔ اپنی جان کے اوپر ظلم کرنے والے، یعنی قرآن کو، اس الکتاب کو اس کی ڈیو ریسپیکٹ دینے والے نہیں، اس کے حق میں کمی کرنے والے۔ اور وہ کیسے ہوتی ہے؟ جب انسان اس پر عمل نہیں کرتا۔ فمنہم مقتصد، اور کچھ تھوڑا آگے بڑھ کے درمیانہ درمیانہ آہستہ آہستہ چال چل رہے ہیں، کچھ چیزیں کر لیتے ہیں، کچھ چھوڑ دیتے ہیں، مکمل طور پر اس کو نہیں چھوڑے، ڈرتے ڈرتے لوگوں کے خوف سے کچھ چھوڑ دیا اور کچھ اللہ کے خوف سے پکڑ لیا، دو رنگی کا شکار ہے، نہ پورے ادھر ہیں نہ پورے ادھر ہیں، مقتصد بیچ کی راہ چل رہے ہیں، نہ سڑک کے ایک کنارے نہ دوسرے کنارے، نہ پورے دیندار کہلا سکے نہ دنیا دار کہلا سکے۔ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کوئی اللہ کے اذن سے، اللہ کی توفیق سے، اللہ کی دی ہوئی طاقت سے نیکیوں میں دوڑ لگانے والے، سابق آگے جانے والے، کسی سے نہیں ڈرتے، کسی بات کی فکر نہیں، کسی کا غم نہیں، کسی کا خوف نہیں، کسی چیز کی پرواہ نہیں، نہ دنیا کے جانے کی، نہ جان جانے کی، نہ کسی اور چیز کے۔ سابقون بالخیرات، ان کا ٹارگٹ بس ایک ہی ہے کہ نیکیوں میں سب سے آگے بڑھ جائیں، صرف نمبروں میں نہیں۔ سابقون بالخیرات، بھلائیوں میں، نیکیوں میں، اچھائیوں میں، رب کے پسندیدہ کاموں میں، اس کو خوش کرنے والے کاموں میں دوڑ رہے ہیں، اور صرف دوڑ نہیں رہے، آگے بڑھنے والے ہیں، اور اس کی توفیق بھی اللہ دیتا ہے۔ سابقون بالخیرات، ذالک هو الفضل الکبیر، یہ ہے وہ بڑا فضل کہ کسی کو دوڑنے کا شوق لگ جائے۔ اور جب انسان دوڑتا ہے تو سارے دوسرے بوجھ اتار پھینکتا ہے، حتیٰ کہ کپڑے بھی مختصر کر لیتا ہے کہ یہ نہ آڑے آئیں، مجھ کو تو کسی اور راستے میں دوڑنا ہے۔ وہ زندگی کی ضروریات اور کاموں کو مختصر کر لیتا ہے، دین اس کی پرائرٹی بن جاتا ہے، اس کا سب سے پہلا شوق بن جاتا ہے، یہی سب سے بڑا فضل ہے۔ ذالک هو الفضل الکبیر، کیونکہ اس کے لیے کیا ہے؟ جنات عدن، ہمیشہ کے باغ ہیں، جو کبھی بے رونق نہ ہوں گے، جو کبھی مرجھائیں گے نہیں پھول، ہمیشہ کے باغات جو کبھی ختم نہ ہوں گے، کبھی ہاتھ سے نہ جائیں گے، وہاں سے کبھی نکلنا نہ ہوگا، ان کو کبھی چھوڑنا نہ ہوگا۔ یدخلونہا، جن میں وہ داخل ہوں گے، یحلون فیہا من اساور من ذہب، سونے کے کنگنوں میں سے پہنائے جائیں گے، وہاں انہیں سونے کے کنگنوں سے آراستہ کیا جائے گا، ولؤلؤا، اور ان پر موتی جڑے ہوئے ہوں گے، خوبصورت زیورات سے آراستہ، ولباسهم فیہا حریر، اور ان کا لباس اس میں ریشم کا ہوگا، پیور سلک۔ وقالوا، اور وہ کہیں گے، الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن، شکر ہے اس خدا کا جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا، ساری فکریں آج ختم ہو گئیں، سارے غم دور ہو گئے، ساری پریشانیاں دور ہو گئیں، ہم اپنی منزل پہ دوڑتے دوڑتے آ پہنچے، ہم ساحل پہ آ لگے، ہم ٹھکانے پہ پہنچ گئے، ہم نے اصل منزل کو پکڑ لیا۔ ان ربنا لغفور شکور، یقیناً ہمارا رب بخشنے والا بھی ہے، قدردان بھی ہے، اس نے ہماری اس راہ کی کوتاہیوں کو معاف کر دیا اور ہمارے چھوٹے سے ٹوٹے پھوٹے عمل کو قبول کر لیا، وہ بڑا ہی قدردان ہے۔ چنے ہوئے بندوں کی یہ تین قسمیں آخرت میں بھی تین ہوگی، تین طرح کا معاملہ ہوگا۔ حضرت ابو الدرداء سے روایت ہے، مسند احمد، طبرانی، بیہقی نے اس حدیث کو نقل کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَأَمَّا الَّذِينَ سَبَقُوا بِالْخَيْرَاتِ، جو لوگ نیکیوں میں سبقت لے گئے، فَأُولَئِكَ الَّذِينَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ،
وہ جنت میں کسی حساب کے بغیر داخل ہو جائیں گے. وَأَمَّا الَّذِينَ اقْتَصَدُوا, اور جو بیچ کی راہ رہے, تھوڑے تھوڑے یعنی احتیاط سے چلے, تیز نہیں چلے نیکی میں, ادھر ادھر دیکھ کے کہ کوئی مائنڈ تو نہیں کر رہا, کوئی مذاق تو نہیں اڑا رہا, بس اتنا ہی چلو کہ جس سے زمانہ سازی بھی ہو جائے. وَأَمَّا الَّذِينَ اقْتَصَدُوا فَأُولَئِكَ الَّذِينَ يُحَاسَبُونَ حِسَابًا يَسِيرًا, ان سے محاسبہ ہوگا مگر ہلکا محاسبہ, حساب کے بغیر نہیں, تھوڑا سا پوچھ کر. وَأَمَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اور جنہوں نے خود پہ ظلم کیا, سب کچھ سمجھ کے پڑھ لکھ کے پھر ویسے ہی رہے جیسے کچھ نہ جانتے ہوں, فَأُولَئِكَ يُحْبَسُونَ طُولَ الْمَحْشَرِ, تو وہ محشر کے پورے طویل عرصے میں روک کے رکھے جائیں گے, ان سے انتظار کرایا جائے گا, ٹھہرو ابھی. ثم هم الذين تتلقاهم الله برحمه, پھر اللہ ان کو اپنی رحمت میں لے لے گا, کیونکہ وہ نیکی کے رستے کے مسافر تو بنے لیکن پھر انتظار کے بعد. اور یہی لوگ ہیں جو کہیں گے شکر ہے اس خدا کا جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا. اب دیکھیں کہ دنیا میں جو چیز من پسند ہو اس کے لیے تو ہم انتظار نہیں کر سکتے, ہم کہتے ہیں خوشی کا دن جلدی آئے, اچھی چیز جلد مل جائے, اچھا انجام فوراً سامنے آ جائے, دیر کیوں ہو رہی. کس قدر بے چین ہو جاتے ہیں اگر دنیا میں کوئی مرضی کا کام ڈیلے ہو جائے, کسی نے آنا ہو اس کا آنا پوسٹ پون ہو جائے, کچھ مل رہا ہو ملنا رک جائے. تو الانتظار اشد من الموت, موت سے بھی سخت ہے. تو کہاں حشر کا پورا عرصہ کتنا ہے, وہ 50,000 سال, کھڑے رہو, ٹھہر جاؤ, ابھی ابھی تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں. لیکن اللہ کی راہ میں دوڑنے والے انتظار نہیں کرتے کہ دوسرے بھی ذرا چلیں تو ہم چلیں گے, ابھی تو بہت سے لوگ پیچھے ہیں, ابھی تو فلاں اور فلاں بھی بہت ڈھیل کر رہا ہے, کیا ہوا اگر میں نے کر لی. نہیں, دنیا میں کوئی سیل لگی ہوئی ہو, دنیا میں کوئی فائدے کی چیز ہو تو ایک دوسرے سے پہلے پہنچنے کی کوشش کریں, لیکن آخرت اس کے لیے فکر کیوں نہیں. اور ہم سب سوچیں کہ ہم اس وراثت کا حق کیا ادا کر رہے ہیں. آج کتنے لوگ ہیں جو اس راستے میں دوڑنے والے ہیں, دنیا کے لیے دوڑنے والے تو بہت ہیں, ہمارے ہی اندر بہت ہیں, لیکن نیکیوں کی طرف سابقم بالخیرات اس کی طرف دوڑنے والے وہ کتنے ہیں. اور پھر انسان کو کیا چیز نہیں دوڑنے دیتی, کبھی سوچے تو کیا چیزیں ہیں جو رکاوٹ بن کے کھڑی ہو گئی. چھوٹی چھوٹی چیزیں, چھوٹی چھوٹی خواہشات, یہ زیور بن جائے, یہ کپڑا بن جائے, یہ مل جائے, وہ بن جائے, اچھا پھر کریں گے, پھر کریں گے, پھر کریں گے, ایک کے بعد ایک چیز ہمارے راستے کو پکڑے ہوئے جو دوڑنے نہیں دیتی. اور سب سے بڑی چیز خود اپنی ہی خواہشات. فرمایا کیوں فکر کرتے, سب خواہشات پوری ہو جائیں گی. اور مردوں سے بڑھ کر عورتوں کو خواہشات ہوتی ہیں اچھی جیولری اور اچھے کپڑے کی, پرز والی چوڑیوں کی, کنگنوں کی, اور پیور سلک کی, بغیر کسی دھوکے اور فریب فراڈ کے سب مل جائے گا, وہاں کے لیے اٹھا رکھو. حدیث میں آتا مومن کا زیور وہاں تک ہوگا جہاں تک اس کے وضو کا پانی پہنچتا, نہیں بازو میں آگے تک. دنیا میں تو ہوتا نا, اچھا چار بنائیں یا چھ بنائیں, کتنے پیسے ہیں, لیکن وہاں آگے تک بھری ہوئی ہوں گی بازو. اور پھر وہاں جا کر بھی شکر گزار کہیں گے الحمدللہ الذی احلنا دار المقامہ, شکر اس ذات کا جس نے ہمیں ہمیشگی کے گھر لا ٹھہرایا, یہ گھر اپنا ہے, پرماننٹ, ہمیشہ اس میں رہنا ہے, کوئی نہیں نکال سکتا, کسی کے کرایہ دار نہیں, اپنی ملکیت ہے. احلنا دار المقامہ من فضلی, اپنے فضل سے, کیونکہ اللہ کا فضل ہی وہاں لے جا سکتا ہے, انسان کا عمل نہیں. لا يمسنا فيها نصب, یہاں تو ہم کو کوئی مشقت ہی نہیں, کوئی تھکاوٹ ہی نہیں, کیونکہ دنیا میں جب بڑے گھر ہوتے ہیں تھکاوٹیں اور پریشانیاں بھی بڑھ جاتی, کام بھی بڑھ جاتے, فکر ہی بڑھ جاتے, جتنا آرام ملتا ہے اتنے ہی کام اس کے زیادہ ہو جاتے ہیں, اس کی نگرانی.
لیکن وہاں اس گھر کو سنبھالنے کی کوئی تھکاوٹ، کوئی فکر نہیں. لا یمسنا فیہا نصب، ہر چیز بہترین انداز میں ہوگی. بڑا گھر ہو تو گیٹ تک جاتے آتے ہی تھک جاتا ہے انسان، اوپر نیچے چڑھتے ہی، ایک کمرے سے دوسرے اور تیسرے تک جاتے ہی، لیکن وہاں ایسی کوئی تھکاوٹ نہ ہوگی. ہلا یمسنا فیہا لغوب، اور نہ ہی کوئی بوریت ہوگی. دنیا میں کیا ہوتا ہے، ایک طرح کے گھر میں رہتے رہے کئی سال تو انسان اکسا جاتا ہے، ایک طرح کا فرنیچر دیکھ کر بور ہو جاتا ہے، ایک طرح کے پردے لٹکتے دیکھ کر بیزار ہو جاتا ہے، لیکن وہاں ایسی کوئی بوریت والی چیز نہ ہوگی، کوئی سستی نہ ہوگی، کوئی کمزوری نہ ہوگی، کوئی تکان نہ ہوگی. والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لہم نار جہنم، ان کے لیے جہنم کی آگ ہے. لا یقضى علیہم فیموتوا، ان کا فیصلہ نہ کیا جائے گا کہ وہ مر ہی جائیں، یعنی جہنم میں موت نہیں آئے گی. ولا یخفف عنہم من عذابہا، اور اس جہنم کے عذاب میں سے کچھ کم بھی نہ کیا جائے گا، اس کی ہیٹ کچھ ڈگری کم نہ ہوگی. دنیا میں کیا ہوتا ہے، بہت جب گرمی زیادہ ہو جاتی ہے نا، ہائی ٹیمپریچر ہوتا ہے، پھر کچھ نہ کچھ ہوا چل پڑتی ہے، موسم بدل جاتا ہے، کچھ ٹھنڈک ہو جاتی، لیکن وہاں نہیں، ایک ہی ٹیمپریچر، کچھ کمی نہ ہوگی. کذالک نجزی کل کفور، ایسے ہی ہم جزا دیتے ہیں ہر نا شکرے کو، یہ ناشکرے پن کی سزا ہوگی. وہم یسترخون فیہا، وہاں وہ حال دہائی مچائیں گے، شور شرابہ کریں گے، چیخیں ماریں گے، فریادیں کریں گے، ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا، ہمیں نکال یہاں سے، نعمل صالحاً، ہم اچھے کام کریں گے، غیر الذی کنا نعمل، ان کاموں کے علاوہ جو ہم پہلے کرتے رہیں. اللہ ایک دفعہ واپس بھیج، اب کوئی غلط کام نہیں کریں گے، صرف اچھے کام کر کے آئیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اولم نعمرکم، کیا ہم نے تم کو عمر نہ دی تھی، زندگی نہ دی تھی، ما یتذکر فیہ من تذکر، کہ جس کو نصیحت پکڑنا تھی وہ پکڑ لیتا، کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی تھی کہ جس میں کوئی سبق لینا چاہتا تو سبق لے سکتا تھا، فائدہ اٹھا سکتا تھا، لیکن اتنا جی کر بھی تمہیں خیال نہ آیا اپنی آخرت کا، تمہارا دل نہ بھرا دنیا سے. یاد رکھے، خوش قسمت ہے وہ انسان جس کو لمبی عمر ملے اور پھر اس کو نیکیوں کی توفیق بھی زیادہ ہو، اور بدقسمت ہے وہ انسان جس کی عمر زیادہ ہو اور اس میں وہ اچھے کام بھی نہ کرے. یعنی جتنی عمر زیادہ ہوتی ہے اتنی ہی ذمہ داری شدید ہو جاتی ہے، اور جو شخص بوڑھا ہو کر بھی نہ سنبھلے اس کے لیے پھر کوئی معذرت کی گنجائش نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولم نعمرکم، اتنی لمبی وہ جو زندگی دی تھی اس کا کیا کیا تھا، اس میں کیا کمائی کر کے آئے. حضرت سہل بن سعد ساعدی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا، آپ نے فرمایا، جو شخص کم عمر پائے اس کے لیے تو عذر کا موقع ہے، مگر 60 سال اور اس سے اوپر عمر پانے والے کے لیے کوئی عذر نہیں، کوئی ایکسکیوز نہیں، کوئی بہانہ نہیں کر سکتا. بخاری کی روایت ہے، اللہ نے اس شخص کا عذر کاٹ دیا جسے 60 سال تک دنیا میں رکھا، اس کے سب بہانے ختم. وہ نہیں کہہ سکتا مجھے وقت نہیں ملا، مہلت نہیں ملی، موقع نہیں ملا، نہیں، اتنی لمبی زندگی میں کچھ وقت تو تم نکال ہی سکتے تھے توبہ کے لیے. مسلم احمد کی روایت ہے، جس کو اللہ نے 60-70 سال کی عمر تک پہنچا دیا اس کا کوئی عذر پھر اللہ کے ہاں نہیں چلے گا، کوئی یہ بہانہ نہیں کرے گا کہ یا اللہ کیا کرتا، پہلے خود بچہ تھا، دنیا کی پڑھائیوں میں لگا رہا، پھر جابوں میں لگا رہا، پھر بچے پالنے میں لگا رہا، اپنے لیے تو کوئی وقت ہی نہیں ملا. لیکن جب یہ سارے کام ختم ہو جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ وقت مل ہی جاتا ہے انسان کو، لیکن کیا کریں اس دل کا جو پھر بھی دنیا سے نہیں نکلتا، جو جو عمر بڑھتی ہے اور دنیا کی محبت بڑھتی اور جینے کا شوق بڑھتا ہے اور آخرت کی فکر ہی نہیں. اولم نعمرکم، کیا ہم نے تم کو عمر نہ دی تھی، اس عمر کی نعمت کا کیا کیا. وہ آتا نا کہ انسان کے قدم ٹل نہ سکیں گے حشر کے میدان سے جب تک 5 سوالوں کا جواب نہ دے، عمر کس کام میں لگائی، وہ یہی تو سوال ہے. اولم نعمرکم، ما یتذکر فیہ من تذکر، جسے نصیحت لینا تھی وہ لے لیتا،
وجاءكم النذير، اور تمہارے پاس آئے تھے خبردار کرنے والے، یعنی انبیاء بھی آئے تھے اور بعد میں بھی لوگ تم کو سمجھانے بتانے سکھانے آئے تھے، تم نے ان کی بات سن کے ہی نہیں دی کیونکہ تم ابھی بھی بہت مصروف تھے، تمہارے پاس وقت ہی نہیں تھا. فذوقوا، تو چکھو. فما للظالمین من نصیر، ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہ ہوگا، ظالموں کو کوئی فائدہ دینے والا نہ ہوگا. اور یہاں ظالم کون ہے؟ جو اپنے آپ کو وہ حق نہ دے. وہاں کا چیخنا چلانا کچھ کام نہ آئے گا، بلکہ انسان کے اعمال اور وقت اور نعمتیں یاد کرا کے اسی کو ظالم ٹھہرایا جائے گا، لہذا کوئی مدد نہ آئے گی. ان اللہ عالم غیب السماوات والارض، بے شک اللہ آسمانوں اور زمین کی ہر پوشیدہ چیز سے واقف ہے. اللہ کو آسمان و زمین کے سارے غیب پتا ہے، سب چھپی ہوئی باتیں پتا ہے. انہ علیم بذات الصدور، وہ تو سینوں کے بھید تک جانتا ہے، دل میں چھپی ہوئی باتیں بھی جانتا ہے جو عام لوگ ڈسکور نہیں کر سکتے. مادی چیزیں تو اس سے کچھ بھی چھپی ہوئی نہیں. یہ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ بہانہ اسی کا چلتا ہے نا جو دل کی بات چھپا سکے. تو قیامت کے دن ایسے لوگ کوئی بہانہ نہ کر سکیں گے، اور بہانہ قبول نہ ہوگا کیونکہ ان کی سب حقائق اللہ کو پتا ہے، ان کی سب مصروفیات، ان کے سارے عذر بہانوں کی حقیقت سب اس کو معلوم ہے. هو الذی جعلکم خلائف فی الارض، وہ اللہ جس نے تم کو زمین میں جانشین بنایا، ایک کے بعد ایک جنریشن آ رہی ہے. فمن کفر فعلیہ کفر، تو جو کفر کرے اس کے اپنے اوپر ہے اس کے کفر کی ذمہ داری. یعنی پچھلی قوموں میں سمجھانے والے سکھانے والے آئے لیکن قوموں نے نہیں مانا، ان کے ساتھ جو گزری، ان کی عبرت ناک مثالیں موجود تھیں، ان سب چیزوں کو دیکھنے کے باوجود جو باز نہیں آئے، تو پھر اب ذمہ دار خود ہے. یعنی اللہ ظالم نہیں، ظالم یہ خود ہے کیونکہ انہوں نے سبق نہیں لیا تھا پچھلے لوگوں سے. ولا یزید الکافرین کفرہم عند ربہم الا مقتا، اور کافروں کو ان کا کفر اس کے سوا کوئی ترقی نہیں دیتا کہ ان کے رب کا غضب ان پر زیادہ سے زیادہ بھڑکتا چلا جاتا ہے. ولا یزید الکافرین کفرہم الا خسارا، اور کافروں کے لیے خسارے میں اضافے کے سوا کوئی ترقی نہیں. قل، کہہ دیجئے، ارائیتم، کیا دیکھا تم نے، شرکاءکم، اپنے شریکوں کو، الذین تدعون من دون اللہ، جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کے پکارتے ہو، ارونی ماذا خلقوا من الارض، دکھاؤ تو صحیح مجھ کو زمین میں انہوں نے کیا بنایا ہے. ام لہم شرکن فی السماوات، یا ان کا آسمان میں کوئی حصہ ہے. ام آتیناہم کتابا، یا ہم نے ان کو کوئی کتاب دے رکھی ہے. فہم علی بینت من، جس کی بنا پر وہ شرک کے لیے کوئی دلیل رکھتے ہوں، دلیل روشن پر ہوں کہ اللہ کے کچھ اور بھی شریک ہیں. بل یعد الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا، نہیں بلکہ ظالم ایک دوسرے کو محض فریب کے جھانسے دیے جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شرک کے لیے اس دنیا میں کوئی بھی دلیل نہیں چھوڑی، نہ کوئی ایسی کتاب بھیجی، نہ تحریر جس میں لکھا ہو کہ فلاں فلاں لوگوں کو ہم نے اختیار دے رکھا ہے کہ بیماروں کو تندرست کر سکتے ہو، یا بے روزگاروں کا روزگار تم لگا سکتے ہو، یا حاجت مندوں کی تم حاجتیں پوری کر سکتے ہو. کوئی ایسے اختیارات اللہ نے نہ کسی کو دیے ہیں اور نہ کہیں لکھے ہوئے ہیں. یا زمین کے کچھ حصوں کے فلاں اور فلاں لوگ مالک ہیں، جیسے ہمارے ہاں یہ تصور پایا جاتا ہے کہ قطب اور ابدال اور معلوم نہیں کون کون وہ مالک ہیں زمین کے مختلف حصوں کے، اور وہی رزق بانٹتے ہیں. یا کسی کی قسمتوں کا بنانا یا بگاڑنا، یا کسی کی مشکلیں آسان کرنا، ایسی کوئی بات اللہ نے کسی کتاب میں اتاری نہیں کہ جاؤ لوگوں فلاں کے پاس اپنی مشکل لے کے وہ حاجت پوری کرے گا، ہرگز نہیں، ہے ہی نہیں کہیں. پھر یہ باتیں سب کہاں سے آ گئیں جب کتاب میں نہیں؟ تو بات یہ ہے کہ بعض ان میں سے بعض کو فریب کے جھانسے دے رہے ہیں. یہ سب دھوکے فریب کا کاروبار ہے. لیڈر عوام سے وعدہ کرتے ہیں، شیاطین مشرکین سے، اور سب ایک دوسرے کو گمراہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، اور ایک دوسرے کو کفر پہ جمے رہنے کا حوصلہ دیتے ہیں، جھوٹی باتیں کرتے ہیں. ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا،
اللہ تھامے ہوئے آسمان و زمین کو کہ کہیں یہ دونوں ٹل نہ جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ شرک کا نتیجہ یہ ہو سکتا ہے نا کہ اتنی سخت بات ہے شرک, جیسے کہ سورت مریم میں آتا ہے قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے, زمین شک ہو جائے, پہاڑ بھربھرے ہو کے گر پڑے اس بات پر کہ انہوں نے رحمان کا بیٹا پکارا. انداؤل رحمان ولدا, یعنی یہ تو اتنا غضبناک عقیدہ ہے, اللہ کو غصہ دلانے والا کہ زمین و آسمان اس کو برداشت ہی نہیں کر سکتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے چونکہ ایک وقت مقرر کر رکھا ہے اس لیے اس نے ان ساری گمراہیوں اور کفر اور شرک کے باوجود لوگوں کو موقع دے رکھا ہے کہ وہ جی لیں اور جو کرنا چاہتے ہیں کر لیں. ولا انزالتا, اور اگر یہ دونوں ٹل جائیں, ان امسکہما من احد من بعدی, تو اللہ کے بعد کوئی دوسرا تھامنے والا نہیں ان کو, یعنی کوئی فرشتہ یا جن یا نبی یا ولی اس کو سنبھال نہیں سکتا. جو خود کو پیدا کرنے پہ قادر نہیں, وہ خدائی اختیارات میں شریک کہاں سے ہو گیا؟ وہ آسمانوں کو کیسے تھام سکتا ہے؟ کسی نبی ولی کا ہاتھ نہیں پہنچتا آسمان تک کہ آسمان ٹوٹ کے گرنے لگے تو وہ ہاتھ دے کے رک لے. انہ کان حلیما غفورا, بے شک وہ بردبار ہے, بخشنے والا ہے, لوگوں کے سارے شرک کے باوجود وہ نظر انداز کر رہا ہے. وہ اقسم باللہ, اور انہوں نے قسمیں کھائیں اللہ کی, جہد ایمانہم, پکی قسمیں اپنی, کیا لئن جاءہم نذیر, اگر آ گیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا, لیکونن اہدا من اہد الامم, تو یہ دنیا کی ہر دوسری قوم سے بڑھ کر سیدھے رستے پر ہوں گے, ہدایت یافتہ ہوں گے. یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے عرب کے لوگ عموماً اور قریش کے لوگ خصوصاً یہود کی بگڑی ہوئی اخلاقی حالت کو دیکھ کر کہتے تھے کہ یہ کیسی قوم ہے, ان کے پاس نبی آئے, کتابیں آئیں اور یہ اس قدر بگڑے ہوئے, اگر ہمارے پاس کوئی آئے تو ہم سب سے زیادہ اصلاح اور ہدایت یافتہ لوگ ہوں. فرمایا پہلے تو یہ ایسی باتیں کرتے تھے, بڑے بڑے دعوے کرتے تھے. فلما جاءہم نذیر, جب ان کے پاس ڈرانے والا آ گیا, خبردار کرنے والا ان کے پاس آ گیا, ما زادہم الا نفورا, تو اس کی آمن نے ان کے اندر حق سے فرار کے سوا کسی چیز میں اضافہ نہ کیا. جس چیز کا یہ پہلے دعویٰ کرتے تھے کہ اگر ہمارے پاس نبی ہو تو ہم بہت اچھے ہو جائیں, اب نبی کے آنے کے بعد یہ خود سب سے زیادہ اس سے دور بھاگ رہے ہیں. ان کی نفرت میں اور حق سے فرار, نفور دونوں معنوں میں آتا ہے, نفرت کے معنوں میں بھی اور حق سے فرار کے معنوں میں. استکبارن فی الارض, اور ان کے انکار کی وجہ کیا ہے؟ تکبر. یہ زمین میں اپنی بڑائی قائم رکھنا چاہتے ہیں, کیونکہ لا الہ الا اللہ کے آگے جھکنے کا مطلب کیا تھا؟ کہ اللہ کو بڑا مان لیا جائے, اس کی بات مانی جائے. مکر سیئ, اور بری چالیں چلنے کے لیے. ولا یحیق المکر السیئ الا باہلہ, حالانکہ بری چالیں اپنے چلنے والوں کو ہی لے بیٹھتی, بری چالیں چلنے والوں کو ہی نقصان دیتی, یعنی کوئی بری چال حق کے مقابلے میں کبھی نہیں ٹھہر سکی. اللہ کی تدبیر انسانوں کی چالوں سے کہیں بڑھ کر مضبوط ہوتی. اچھا, اس میں ایک عام حکم بھی ہے نا, یعنی دین کے معاملے میں چالیں چلنا تو ویسے ہی بہت برا ہے اور اس کا فائدہ کچھ نہیں, لیکن عام روزمرہ زندگی میں بھی سازش ہی ذہن کی اصلاح ہے. کہ جو لوگ ہر وقت سازشیں کرتے رہتے ہیں, دوسروں کے خلاف منصوبے بناتے رہتے ہیں, وہ عموماً اپنی سازشوں کے جال میں خود ہی پھنس جاتے ہیں. کسی کا برا چاہنے والا خود اس بات کا مستحق ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ برا ہو. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ, اب کیا یہ لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ پچھلی قوموں کے ساتھ اللہ کا جو طریقہ رہا ان کے ساتھ بھی ہو؟ فَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, اگر یہی بات ہے تو اللہ کے طریقے میں تم ہرگز کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے. اگر پچھلی قوموں برباد ہو چکی تو یہ بھی ہو سکتے ہیں. کفر, شرک, نفرت, مکر, بری چالیں چلنے پر پچھلی قوموں کا کیا حال ہوا؟ کیا یہ انجام ہے اس سے؟ ان کا بھی وہی ہو سکتا ہے. اولم یسیروا فی الارض, انہوں نے زمین میں چل پھر کے نہیں دیکھا؟ چلتے تو صحیح, دیکھتے تو صحیح. فینظروا, پھر دیکھتے, کیف کان عاقبت الذین من قبلہم, کیسے ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے. وکانوا اشد منہم قوا, حالانکہ وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے, زیادہ قوت رکھتے تھے. وما کان اللہ لیعجزہ, اور کوئی چیز ایسی نہیں کہ اللہ کو عاجز کر سکے. من شیئن, کوئی بھی چیز, فی السماوات ولا فی الارض, نہ آسمانوں میں نہ زمین میں, یعنی کوئی چیز اللہ سے آگے نہیں بڑھ سکتی. اللہ کے دین کو
اور اللہ کے کلام اور اللہ کی بات کو نیچا نہیں دکھا سکتی. انہ کانا علیمن قدیرا, بے شک وہ علم والا ہے, قدرت والا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اللہ کے دین پہ چلنے والوں کی اپنی کمزوریوں اور غلطیوں کی وجہ سے ان پر کوئی آفت آئے, ورنہ اللہ کے دین کو کبھی کوئی ہرا نہیں سکتا. انہ کانا علیمن قدیرا, بے شک وہ علم والا ہے, قدرت رکھتا ہے. ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا, اگر کہیں وہ لوگوں کو ان کے کرتوتوں پہ پکڑتا تو زمین پر کسی جاندار کو جیتا نہ چھوڑتا. ولکن یؤخرهم الى اجل مسمى, مگر وہ انہیں ایک مقرر وقت تک کے لیے مہلت دے رہا ہے. یعنی اگر جینے کا موقع کسی کو ملا ہوا ہے تو وہ اللہ کے اس قانون کے تحت کہ ہر ایک کے لیے دنیا میں کام کرنے کا ایک وقت ہے, خواہ وہ اچھے کام کر رہا ہے یا برے کام. کسی کو بھی زندگی انعام کے طور پہ نہیں ملی. انعام کے لیے تو جنت ہے, زندگی تو امتحان کے لیے ہے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ, پھر جب ان کا وقت آن پورا ہوگا. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, تو اللہ اپنے بندوں کو دیکھ لے گا, سب کو جانچ لے گا, حساب لے گا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.